کرونا وائرس سے بند کاروبار کے بعد چھوٹے تاجروں کی مشکلات میں بے پناہ اضافہ ہو گیا ہے، جس پر آج مختلف تاجر تنظیموں کے رہنما سر جوڑ کر بیٹھے اور حکومت کو اپنے مسائل سے آگاہ کیا۔ دیکھیے ظفر اللہ خان کی یہ رپورٹ۔ فیصل آباد چیمبر آف اسمال ٹریڈر اینڈ اسمال انڈسٹری کا سالانہ اجلاس صدر ملک اشرف کی صدارت میں ہوا، جس میں گروپ لیڈر میاں ظفر اقبال، صدر ملک اشرف، سینئر نائب صدر شفیق میاں داد، نائب صدر شیخ آصف، سپریم انجمن تاجران کے صدر حاجی اسلم بلی، شیخ یوسف موتی، چودھری محمد نواز، شیخ فیصل، ملک بابر، رانا شیف ٹھاکر، ندیم اللہ والا، شیخ سرفراز، حافظ عبد الوحید، ملک اقبال، میاں منیر کے علاوہ دیگر تاجر نمائندوں نے شرکت کی۔ اجلاس کے شرکا سے خطاب کرتے ہوئے گروپ لیڈر میاں ظفر اقبال، صدر ملک اشرف، سینئر نائب صدر شفیق میاں داد، نائب صدر شیخ آصف، سپریم انجمن تاجران کے صدر حاجی اسلم بلی نے کہا کہ مجھے یقین ہے کہ ہماری ان ساری گزارشات کو حکومت وقت تک پہنچانے میں ہمارا میڈیا کے ساتھ ساتھ ہماری لوکل انتظامیہ بھی ہمارا ساتھ دے گی، اور یہ ہم توقع رکھتے ہیں کہ چند دنوں کے اندر ہی، کیونکہ آج بھی پاکستان سیکورٹی کونسل کی میٹنگ ہو رہی ہے۔ تاجر رہنماؤں نے حکومت کو خبردار کیا کہ پاکستان کی معیشت تاجروں کو دیے گئے ٹیکسوں پر کھڑی ہے، اگر تاجر طبقہ تباہ ہو گیا تو پاکستان کی معیشت اپنے پاؤں پر کھڑی نہیں ہو سکتی، جس سے ملکی مسائل خطرناک حد تک بگڑ جائیں گے۔ کیمرہ مین شیخ شرافت علی کے ساتھ ظفر اللہ خان، 10 ٹی وی، فیصل آباد۔